अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज 8वें पारे के निस्फ़ से 9वें पारे के सलासा तक मुख्तसर खुलासा मतलूब है। सबसे पहले हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी गई कि इस किताब से मुतालिक़ तुम्हारी ज़िम्मेदारी सिर्फ़ इतनी है कि उसके ज़रिए लोगों को ख़बरदार करो ताकि अल्लाह की हुज्जत उन पर तमाम हो जाए। तुम पर यह ज़िम्मेदारी नहीं है कि लोग उसको कबूल भी कर लें। हकीकत में इस किताब से फ़ायदा तो अहले ईमान ही उठाएंगे। सबको तंबीह की गई कि एक दिन ऐसा ज़रूर आने वाला है जब तुमसे तुम्हारी ज़िम्मेदारियों के बारे में पूछा जाएगा और रसूलों से उनकी ज़िम्मेदारियों के मुतालिक़। उस दिन जो इंसाफ की तराजू क़ायम की जाएगी वो हर एक के आमाल को तोल कर बता देगी कि किसके पास कितना हक़ है और कितना बातिल। उस रोज़ फ़लाह सिर्फ़ वही पाएंगे जिनके पलड़े भारी होंगे, बाकी सब नामुराद होंगे बल्कि बिल्कुल दिवालिया। क़ुरैश को और उनके ज़रिए सबको आगाह किया गया कि तुम्हें जो इख्तिदार हासिल हुआ है वो अल्लाह का बख्शा हुआ है। उसी ने तुम्हारे लिए ज़िंदगी और उसका सामान पैदा किया है, लेकिन शैतान ने तुम पर हावी होकर तुमको नाशुक्री की राह पर डाल दिया है। आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस का वाक़या बयान करके वाज़ेह किया गया कि जिस तरह उसने आदम और हव्वा अलैहिस्सलाम को धोखा देकर जन्नत से निकलवाया था, इसी तरह उसने अपना फ़रेब चलाकर तुम्हें भी फंसा लिया है। तुम उसके चकमों में आकर उसकी उम्मीदें पूरी करने का सामान मत करो। अल्लाह ने हर मामले में हक़ और इंसाफ का हुक्म दिया है, अपनी इबादत का हुक्म दिया है और तौहीद का हुक्म दिया। शैतान बेहयाई का रास्ता दिखाता है और तुमने उसकी पैरवी में अपने आप को फितनों में मुब्तला कर लिया है और दावा करते हो कि यही सीधी राह है। अल्लाह ने बेहयाई को, लोगों के हुकूक़ मारने को और सरकशी करने और शिर्क और अल्लाह का नाम लेकर दिल से हराम हलाल बना लेने को हराम ठहराया है, लेकिन आज तुम ये सब हरकतें कर रहे हो। अगर इसके बावजूद तुम्हें मोहलत मिल रही है तो इसकी वजह यह है कि अल्लाह के यहाँ हर उम्मत की तबाही के लिए एक वक्त मुकर्रर है। अल्लाह ने फरमाया, ऐ औलाद आदम, हमने तुम पर लिबास नाजिल किया है कि तुम्हारे जिस्म के काबिल शर्म हिस्सों को ढांके और तुम्हारे लिए जिस्म की हिफाजत और जीनत का ज़रिया भी हो, और बेहतरीन लिबास तक़वा का लिबास है। ये अल्लाह की निशानियों में से एक निशानी है, शायद लोग इससे सबक लें। ऐ बनी आदम, ऐसा ना हो कि शैतान तुम्हें फिर उसी तरह फितने में मुब्तला कर दे जिस तरह उसने तुम्हारे वालिदैन को जन्नत से निकलवाया था और उनका लिबास उन पर से उतरवा दिए थे, और उसके साथी तुम्हें ऐसी जगह से देखते हैं जहाँ से तुम उन्हें नहीं देख सकते। ऐ औलाद आदम, हर इबादत के मौके पर अपनी जीनत से आरास्ता रहो और खाओ और पियो, हद से तजावुज़ ना करो। अल्लाह हद से बढ़ने वालों को पसंद नहीं फरमाता। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कह दो, किसने अल्लाह की जीनत को हराम कर दिया है जिसे अल्लाह ने अपने बंदों के लिए बनाया था, और किसने अल्लाह की बख्शी हुई पाक चीज़ें ममनू कर दी। कहो, ये सारी चीज़ें दुनिया की ज़िंदगी में भी ईमान लाने वालों के लिए हैं और क़यामत के रोज़ तो खालिसतन उन्हीं के लिए होंगी, क्योंकि वही वफ़ादार हैं। इस तरह हम अपनी बातें साफ साफ बयान करते हैं उन लोगों के लिए जो इल्म रखने वाले हैं। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे कहो, मेरे रब ने जो चीज़ें हराम की हैं वो हैं बेशर्मी के काम, खा खुले हों या छुपे, और गुनाह और हक़ के ख़िलाफ़ ज़्यादती, और ये कि अल्लाह के साथ तुम किसी को शरीक करो जिसके लिए उसने कोई सनद नाजिल नहीं की, और ये कि अल्लाह के नाम पर कोई ऐसी बात कहो जिससे मुतालिक़ तुम्हें इल्म ना हो कि वो हकीकतन अल्लाह ने फरमाई है या नहीं। मुकाम आराब से जो जन्नत और दोज़ख दोनों के दरमियान एक ऊंची जगह होगी, एक गिरोह को दोज़ख और जन्नत दोनों का मुशाहिदा कराया जाएगा ताकि वो देख लें कि अल्लाह ने रसूलों के ज़रिए जिन बातों की खबर दी थी वो सब पूरी हुई। आराफ वाले जन्नत वालों को मुबारकबाद देंगे और अहले दोज़ख को मलामत करेंगे। अहले दोज़ख अहले जन्नत से दरख्वास्त करेंगे कि वो उन पर कुछ करम करें और उन पर थोड़ा सा जन्नत का पानी डाल दें, और जो कुछ रिस्क उन्हें मिला है उसमें कुछ उन्हें भी दे दें। अहले जन्नत जवाब देंगे कि अल्लाह ने दोनों चीज़ें कुरान का इनकार करने वालों पर हराम कर दी हैं। अल्लाह की तरफ से ऐलान होगा, जिन्होंने दुनिया में अल्लाह की बातों को नज़रअंदाज कर दिया था, आज अल्लाह ने उनको नज़रअंदाज कर दिया है। कुफ़ार अपनी बदबख्ती और महरूमी पर अफसोस और हसरत के सिवा कुछ न कर सकेंगे। इस बात से आगाह किया गया, पैदा करना और लोगों को हुक्म देना कि क्या करें क्या ना करें, सब अल्लाह का हक़ है। बस उम्मीद हो या नाउम्मीदी, हर हालत में उसी को पुकारो।
زمین میں وہ کام نہ کرو جن سے فساد پھیلے۔ قیامت ضرور آنی ہے۔ موت کے بعد زندگی کا مشاہدہ تم خود اس دنیا میں برابر کر رہے ہو کہ وہ مردہ زمین کو بارش سے زندہ کر دیتا ہے۔ اللہ نے تو ہر پہلو سے اپنی نشانیاں واضح کر دی ہیں۔ اب یہاں سے پارہ نمبر 9 شروع ہوتا ہے۔ نوح، ہود، صالح، لوط اور شعیب علیہ السلام کی قوموں کے حالات سنائے گئے۔ یہ اس بات کا تاریخی ثبوت ہے کہ جو قومیں زمین میں فساد پھیلاتی ہیں اور اپنے رسول کی دعوت کو جھٹلا دیتی ہیں، اللہ تعالیٰ آخرکار انہیں مٹا دیتا ہے۔ ظالم قوموں کو تباہ کرنے کا اللہ کا کیا طریقہ ہے، اسے تفصیل سے بتایا کہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم نے کسی بستی میں نبی بھیجا اور اسی بستی کے لوگوں کو پہلے تنگی اور سختی میں مبتلا نہ کیا ہو، اس خیال سے کہ شاید وہ عاجزی اختیار کریں۔ پھر ہم نے ان کی بدحالی کو خوشحالی میں بدل دیا، یہاں تک کہ وہ خوب پھلے پھولے اور کہنے لگے کہ ہمارے پچھلوں پر بھی اچھے برے دونوں ہی وقت آتے رہے ہیں۔ آخرکار ہم نے انہیں اچانک پکڑ لیا۔ اگر بستیوں کے لوگ ایمان لاتے اور خدا خوفی کی روش اختیار کرتے تو ہم ان پر آسمان سے اور زمین سے برکتوں کے دروازے کھول دیتے، مگر انہوں نے جھٹلا دیا۔ کیا آج کے لوگ اس سے بے خوف ہو گئے ہیں کہ ہماری پکڑ اچانک ان پر رات کے وقت جب وہ سو رہے ہوں یا دن کے وقت جب وہ اپنے کھیل میں مصروف ہوں نہیں آ جائے گی؟ اللہ کی پکڑ سے وہی قوم بے خوف ہوتی ہے جو تباہ ہونے والی ہو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی سرگزشت بیان کی کہ فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو شکست دینے کے لیے تمام ہتھ کنڈے استعمال کیے جو اس کے اختیار میں تھے۔ اس نے جادوگروں کو اکٹھا کیا، بنی اسرائیل کے بیٹوں کو قتل کیا، بیٹیوں کو لونڈیاں بنایا اور زبردست اقتدار کا مظاہرہ کیا، مگر انجام کیا ہوا؟ ہم نے ایسا انتقام لیا کہ لاؤ لشکر کے ساتھ سمندر میں غرق کر دیا، اور جن لوگوں کو کمزور بنا کر رکھا گیا تھا ان کو مشرق اور مغرب کا بادشاہ بنا دیا۔ سورہ کے خاتمے پر لوگوں کو ان کا عہد فطرت یاد دلایا ہے۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو یاد دلاؤ جبکہ تمہارے رب نے بنی آدم سے پوچھا تھا، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا تھا، ضرور تو ہی ہمارا رب ہے، ہم اس پر گواہی دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ کیا اس اعلان کو بھول گئے جو دوسروں کو خدائی میں شریک ٹھہرانے لگے ہو؟ بتانا یہ مقصود ہے کہ ہر انسان فطری طور پر اللہ کے رب ہونے کو جانتا ہے، تو پھر اس کے احکام کے خلاف چلنے کی غلطی کیوں کرتا ہے؟ اصل وجہ نفس پرستی ہے، اور نفس کے پیچھے چلنے والوں کو اللہ نے کتے سے تشبیہ دی ہے، جس کی زبان ہر وقت لٹکتی رہتی ہے، یعنی بھوک اور جنسی خواہش، انہی دو چیزوں سے اسے سب سے زیادہ دلچسپی ہے۔ اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو اس سے محفوظ رکھے، آمین۔ حقیقت یہ ہے کہ بہت سے جن اور انسان، ان کے پاس دل اور دماغ ہے مگر وہ سوچتے نہیں ہیں، ان کے پاس آنکھیں ہیں مگر وہ دیکھتے نہیں ہیں یا دیکھنا نہیں چاہتے، ان کے پاس کان ہیں مگر وہ ان سے سنتے نہیں۔ ایسے لوگ جانوروں کی طرح ہیں، بلکہ جانور سے بھی بدتر ہیں، کیونکہ جانور تو ان صلاحیتوں سے محروم ہیں جو انسانوں کو دی گئی۔ اتنا سب دینے کے بعد بھی اگر انسان اللہ کی نافرمانی کرے تو وہ جہنم ہی کے لائق ہے کہ وہ دل اور دماغ، آنکھیں اور کان سب کچھ ہوتے ہوئے ان کا صحیح استعمال نہیں کرتا۔ ایسے لوگ حد درجے غافل ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ وہ اللہ ہی ہے جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی کی جنس سے اس کا جوڑا بنایا تاکہ وہ اس کے پاس سکون حاصل کرے۔ پھر جب عورت بوجھل ہو گئی تو مرد اور عورت دونوں نے مل کر اللہ سے دعا کی کہ اے اگر تو نے ہم کو اچھا سا بچہ دیا تو ہم تیرے شکر گزار ہوں گے، مگر جب اللہ نے ان کو ایک صحیح سالم بچہ دے دیا تو وہ اس کی بخشش اور عنایات میں دوسروں کو شریک ٹھہرانے لگے، یہ تو فلاں نے دیا ہے۔ کیسے نادان ہیں یہ لوگ کہ ان کو اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں جو کسی چیز کو بھی پیدا نہیں کرتے بلکہ خود پیدا کیے جاتے ہیں، جو نہ ان کی مدد کر سکتے ہیں اور نہ آپ ہی اپنی مدد پر قادر ہیں۔ جن کو تم اللہ کا شریک سمجھتے ہو، اگر تم انہیں سیدھے راہ پر آنے کی دعوت دو تو تمہارے پیچھے نہ آئیں گے۔ تم خواہ انہیں پکارو یا خاموش رہو، دونوں صورتوں میں تمہارے لیے یکساں ہی رہیں گے۔ تم لوگ اللہ کو چھوڑ کر جنہیں پکارتے ہو وہ محض بندے ہیں جیسے تم بندے ہو۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نرمی اور درگزر کا طریقہ اختیار کیجیے، نیکیوں کی تلقین کیے جائیے اور جاہلوں سے نہ الجھیے۔ اگر شیطان اشتعال دلائے تو اللہ کی پناہ مانگیے، وہ سب کچھ سننے اور جاننے والا ہے۔
تبلیغ کی حکمت بیان کرنے اور مخالفین کی زیادتیوں کا مقابلہ صبر اور ضبط سے کرنے کے بعد اللہ سے تعلق بڑھانے کے لیے نصیحت کی گئی کہ اپنے رب کو صبح اور شام یاد کرو، دل ہی دل میں گریہ وزاری اور خوف کے ساتھ، اور زبان سے بھی ہلکی آواز کے ساتھ۔ تم ان لوگوں میں سے نہ ہو جاؤ جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں۔ جو فرشتے تمہارے رب کے حضور تقرب کا مقام رکھتے ہیں، وہ کبھی اپنی بڑائی کے گھمنڈ میں آ کر اس کی عبادت سے منہ نہیں موڑتے اور اس کی تسبیح کرتے ہوئے اس کے آگے جھکے رہتے ہیں۔ بس انہی کا طریقہ اختیار کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن کریم پر غور و فکر کرنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔